بالکل دوستوں, میرا نام شیروان شیخ شاعر ہے اور میں نیلی میلی کا رہائشی ہوں. جیسا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ آج ایک نیوز پھیلائی جا رہی ہے انڈین میڈیا کی طرف سے کہ نیلی میلی کے کچھ گاؤں پر بھارتی فوج نے قبضہ کر لیا ہے, جن میں سے ایک گاؤں کیرن کا نام دیا جا رہا ہے. میں اس وقت نیلی میلی میں موجود ہوں اور اس وقت میرے سامنے یہ پیچھے اگر آپ کو علاقہ اندھیرے میں نظر نہیں آئے گا, لیکن جو علاقہ نظر آ رہی ہے سارا ایل او سی کا علاقہ ہے, ٹھیک ہے. یہاں سے کیرن گاؤں تقریباً 5 سے 6 کلومیٹر دور ہے, اور اگر ایسی کوئی صورتحال ہوتی تو میں ابھی یہاں پہ بالکل سیفلی آپ کے سامنے آپ کے لیے ویڈیو بننا بنا رہا ہوتا, بلکہ کسی محفوظ مقام پر ہوتا یا کچھ ایسی سچویشن ہوتی تو میں کسی مشکل میں ہوتا. بالکل یہاں پہ کمفرٹیبل ہے, پاکستان آرمی مؤثر جواب دے رہی ہے, پاکستان آرمی مؤثر جواب دے رہی ہے, فائرنگ ہو رہی ہے, شدید فائرنگ بعض علاقوں میں ہو رہی ہے, ٹھیک ہے. یہاں پہ جس جگہ پہ ابھی میں کھڑا ہوں, جگہ کا نام کنڈل شاہی ہے, یہ بالکل ابھی یہ علاقہ تو اس وقت سیف ہے, لیکن آٹھ مقام یہاں پہ ضلعی ہیڈ کوارٹر آٹھ مقام ہماری جگہ ہے, وہ اس میں تھوڑی بہت فائرنگ ہوئی ہے آج دن کو, وہ ابھی وہاں پہ بھی بالکل سیفٹی ہے. اس کے علاوہ پیچھے کیرن والا علاقہ بالکل سیف ہے. میں آپ کو یہ گارنٹی سے کہتا ہوں کہ اگر کسی بندے کو کوئی مسئلہ پریشانی ہو تو میں آپ کو ہر جگہ کی ویڈیو دے سکتا ہوں, ہر معاملے کا ثبوت دے سکتا ہوں کہ اس وقت ہمارا نیلی ویلی بالکل سیف ہے, الحمدللہ اللہ کا شکر ہے. اور ہماری آرمی, ہمارا پرائڈ, ہمارا فخر ہے, وہ اس وقت مؤثر جواب دے رہی ہے دشمن کو. پیچھے آپ علاقہ دیکھ سکتے ہیں, کوئی کسی قسم کی ساؤنڈ نہیں ہے, کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہماری لائٹیں بالکل جاری ہوتی ہیں. جب بھی کوئی فائرنگ کا مسئلہ ہوتا ہے, شدید حالات ہوتے ہیں, تو یہاں پہ لائٹ لے کے چلے بند کر دی جاتی ہے, لیکن اس وقت دیکھ سکتے ہیں آپ لائٹ چل رہی ہے, بالکل ہمارے علاقہ بالکل کلیئر ہے, ایسا کوئی بھی سچویشن نہیں ہے. ٹھیک ہے, بند.